वबिही नस्तईन वहुवा खैरुल मुईन। अल्हम्दुलिल्लाहिल हक़ अल अव्वलिल वल आखिर वल खालिक़ व राज़िक़ ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। नअतक़िदु तौहीदहु व नतवक्कउ गुफ़रानहु फ़िद दुनिया वल आखिरह। अस्सलातु वस्सलाम व तहिय्यतु वल इकराम अला खैरि खल्क़िहि व सय्यिदि बरिय्यतिहि मुहम्मदिल मुस्तफ़ा व अहमदिल मुज्तबा व अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन मासूमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तुबिल्लाहि तौबतन नसूहा। मोमिनीन इकराम, दूसरा खुतबा उमूमन हुजूर पाक और आइम्मा अतहार का तरीका ये था कि पहले खुतबे में तकवा की दावत देते थे, कोई ना कोई टॉपिक को लेकर। दूसरे खुतबे में तौबा की दावत देते थे, तौबा, रिपेंटेंस, मग़फ़िरत, फॉरगिवनेस। ये जो कुरान मजीद में एक लफ्ज़ है नसूहा, हमारे यहाँ हम जब बच्चे थे हमारे इलाके में नसूहा से मुराद कोई एक बंदा लिया जाता था कि कोई तो बंदा था नसूहा नाम का, उसने तौबा की थी। हालांकि ऐसा नहीं है। नसूहा असल में कई मानी है इसके। पहला माना जो नसूह का है, खालिस शहद, हनी, खालिस, प्योरिफाइड। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। ऐसी तौबा करो जैसे शहद खालिस होता है, मिलावट नहीं होती उसके अंदर। और फिर वो शहद मीठा भी होता है, मीठा होते हुए मुज़िर भी नहीं होता। बेशक ऐसी तौबा करो कि जो खालिस तौबा, शहद की तरह तौबा हो, मीठी भी हो। हाँ, मीठी भी हो कि तौबा करने के बाद मैंने देखा है बहुत सारे लोग हमारे यहाँ गाँव में पहले तो नमाज नहीं पढ़ते थे, नमाज पढ़ने लगे तो हर एक को बुरा भला कह रहे, फलाने तूने नमाज पढ़ी कि नहीं। भाई तरीका होता है मोहब्बत पे आगे, ऐसे नहीं कि आप दूसरे को इंसल्ट करें दूसरे, ये नहीं है। तो तौबा नसू, एक माना नसू का ये है। एक माना नसीहत से भी है, खालिस नसीहत, एडवाइस। वो तौबा जो दूसरों के लिए एडवाइस एबल बन जाए। वैसे नसू ये सीगा मुबालगा है, फ़ऊल के वज़न पे, ज्यादा नसीहत करने वाला। तौबा तो नसू एक वो था ना, वही है ना, वही क्या तो वही तौबतन नसू, वही तौबा तो नसू यही है कि असल में ये सिफत है बंदे की, यहाँ मुस्तआर ली गई है रिपेंटेंस की। बेसिकली वो बंदा जो तौबा करेगा वो नसूह बनेगा, यानी वो नसीहत करने वाला होगा, ज्यादा नसीहत करने वाला होगा। और कोशिश ये भी करनी चाहिए अपने घरों में भी नसीहत का ये सिलसिला जारी और सारी रहे। पुराने ज़माने में रवाज होता था, बुजुर्ग के पास बच्चे बैठते थे, बाकायदा औरतें बैठ जाती थी, बुजुर्ग से कहा जाता था कि भाई आप थोड़ा सा कोई कहानी सुनाएं। वो फिर कहानी सुनाते थे कि इस तरीके से कोई पैगम्बर किसी की कहानी, किसी वलीउल्लाह की कहानी, अपनी कोई आप बीती मसलन सुना दी। एक एक बात के ऊपर होता ये था कि पूरा पूरा ख़ानदान फिर तौबा की किश्ती पे सवार हो जाता था, एक एक बात के ऊपर कि फलां वक्त ऐसे हुआ, फलां वक्त ऐसे हुआ। ये एक तरीका था। अब तो बदकिस्मती से यहाँ पर टाइम ही किसी के पास नहीं है। यहाँ पर तो ये जितना टाइम है, बुजुर्ग भी हमारा कंप्यूटर है, इंटरनेट है, और हमारा बिलवड भी वही है, हमारा रिश्तेदार भी वही है, सब कुछ ही वही है। तो कोशिश करनी चाहिए अपने बच्चों को, ख़ासतौर पर जो हजरात सेंटर्स में जाते हैं वो अपने बच्चों को इग्नोर न करें। मैंने ये महसूस किया है कि अक्सर सेंटर्स में आने वाले लोग अपने बच्चों को नहीं लाते, कम है जो कि बच्चों को लाते हैं। इससे नुकसान होगा, ये तौबा तो नसूहा फिर नहीं होगी, फिर सेल्फिशनेस आ जाए। एक वाक़या सुन लीजिए, ज़्यादा ज़हमत न लूँ। एक हमारे नबी करीम के सहाबी हैं, बहुत ही मशहूर हैं, हज़रत अबू दुजाना, इनका नाम है उकासा इब्ने महज। बड़े नेक साहबी, बुजुर्ग हैं, हुजूर से भी सिन में बड़े थे, काफी बड़े, भवें लटकी हुई। तो हुजूर फजर के बाद दर्स देते, फजर जैसे पढ़ा ली
حضور مڑ کے بیٹھ جاتے مجمع کی طرف رخ کر کے 2-4 آیات سورت مختصر درس دیتے. ابو دجانہ حضور کے درس سے چلے جاتے تھے, کبھی درس میں نہیں بیٹھے. ایک روز حضور نے پکڑ لیا, کہا ابو دجانہ کیا تمہیں ہمارا درس اچھا نہیں لگتا؟ تم ہمارا درس سنے بغیر فوراً نکل جاتے ہو, بھاگ پڑتے ہو, کیا وجہ؟ ابو دجانہ نے عجیب بات کہی. اب یہ چلڈرن تھے یا گرینڈ چلڈرن تھے ان کے سن و سال کے اعتبار سے, کہنے لگے کہ یا رسول اللہ میرے گھر میں میرے بچے ہیں نسل کے چھوٹے چھوٹے, آپ کا درس سن کے جانے تک ہمسائے کا ایک درخت ہے خورما کا, ڈیٹ کھجور کا, اس میں سے 1-2 دانے گر چکے ہوتے ہیں زمین پر اور بچے اٹھ چکے ہوتے ہیں, تو کوئی نہ کوئی دانہ وہ کھا چکے ہوتے ہیں. اگر میں آپ کا درس سن کے جاؤں تو کوئی نہ کوئی لقمہ حرام میری نسل میں آمیزش کر چکا ہوتا ہے. اس لیے میں نے آپ کا درس چھوڑنا پسند کیا ہے کہ میرے معصوم بچوں میں, گرینڈ چلڈرن وغیرہ میں ہمسائے کا حق نہ جائے. اس لیے ذرا غور کریں آپ, اس ایک بات سے ہم کتنا سیکھ سکتے ہیں. ایک بات اور سن لیجیے. ایک صاحب آئے حضور کے پاس, انہوں نے آ کر کہا کہ میں درس سیکھنا چاہتا ہوں. حضور نے کسی صحابی سے کہا کہ تم انہیں پڑھا دو. وہ جب پڑھانے لگے گھر لے گئے, مہمان رکھا. آج جتنا ہم مہمانوں سے ڈرتے ہیں اتنا پہلی صدی ہجری کے لوگ مہمانوں سے پیار کرتے تھے. عجیب, بلکہ ابھی بھی ہندوستان پاکستان میں رواج ہے کہ گھر میں مہمان آئے تو سب پورا گھر خوش ہو جاتا ہے, باقاعدہ وہاں پر خوشی کا اظہار ہوتا ہے کہ ہمارے گھر مہمان آئے. آج کل تو یہاں پر ہوتا ہے گھر بھی چھوٹے ہیں, مجبوریاں بھی ہیں یہاں کی, اس لیے وہاں بہت ساری مجبوریاں ہیں. بہت ساری چیزیں تو ہم سے امریکہ کی برکت سے ہی چھوٹ گئی ہیں. جیسے ایک یہ بھی چیز مہمان نوازی, جی مہمان نوازی ہے. اکیلے سونا, اکیلے بیٹھنا, اکیلے سفر کرنا, اکیلے کھانا کھانا, یہ سب مکروہات میں سے ہیں. ہم سب مکروہات کر رہے ہیں, مجبور ہیں, اکیلے ہی سب کچھ ہو رہا ہے. تو اس شخص کو مہمان رکھا. اگلے دن یہ بندہ آ گیا اپنا سامان سر پہ اٹھائے ہوئے, یا رسول اللہ اجازت دیجیے میں تو کوالیفائی کر گیا, میں تو گریجویٹ ہو گیا. ایک دن میں گریجویٹ ہو گئے. کہا کل میرے بھائی نے جس کے سپرد آپ نے مجھے کیا تھا ایک درس پڑھایا, اس درس میں مجھے ایجوکیٹ کر کے گریجویٹ کر دیا. کیا درس تھا؟ میرے بھائی نے کل 2 آیتیں مجھے تعلیم دی. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. کہ قیامت کے دن خیر ذرہ برابر خیر کرو گے تو بھی دیکھو گے, بندہ دیکھے گا, اور شر کرو گے تو بھی وہاں ویڈیو چل جائے گی, دیکھے گا. یا رسول اللہ, ان 2 آیتوں کے بعد تزکیہ نفس کے لیے, تہذیب اخلاق کے لیے, انسان بننے کے لیے, اچھا بننے کے لیے کون سی کمی رہے گی؟ اور یہی درس میرے لیے کافی ہے. خدا حافظ, میں گریجویٹ ہو کے جا رہا ہوں. وہ بندہ متدین ترین افراد میں سے قرار پایا ایک رات کی 2 آیتوں کے درس کے ساتھ. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہمارے اندر وہ واعظ من نفسہ ابزارب کرنے کی صلاحیت ہو کہ ہم خیر و شر میں تمیز کر سکیں اور توبہ کی کشتی پر سوار ہو سکیں. الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم سیدنا و مولانا ابو القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آل المسلمين وقائد الغر المحجلين علی بن ابی طالب وعلى فاطمة بنت محمد والحسن والحسین سید الشباب اہل الجنہ وعلی بن الحسین ومحمد بن علی وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحجة القائم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم عجل لنا فرجه وسهل لنا مخرجه واكحل ناظرنا بنظرة منا إليه واجعلنا من المستشهدين بين يديه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. لا